بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے محترم دوستوں، بہنوں، بھائیوں، آج میں آپ کو اپنی اس ویڈیو کے اندر رزق میں بہترین اضافے کے لیے جو ہے وہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بتایا ہوا وظیفہ بتاؤں گا، جس کی برکت سے جو ہے ایک تو رزق میں برکت ہوگی اور جو ہے وہ آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جو بھی دعا کریں گے اللہ رب العزت جو ہے وہ آپ کی اس دعا کو قبول کرے گا۔ اس وظیفے سے پہلے میں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں یہ بتاتا چلوں، یہ وظیفہ جو ہے یہ اس شخصیت نے اپنی بیٹی کو بتایا ہے جس کی بارگاہ میں، جس کے اوپر اللہ رب العزت نے وہ کتاب نازل کی ہے جس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، اور اللہ رب العزت نے اس بندے پر جو ہے اس بندے نے یہ وظیفہ جو ہے اپنی بیٹی کو بتایا ہے جو کہ تمام نبیوں کے سردار ہیں۔ اس نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی کو یہ وظیفہ بتایا ہے جو تمام دنیا کے لیے رحمت للعالمین ہے، اس نبی نے یہ وظیفہ جو ہے وہ اپنی بیٹی کو بتایا ہے جو تمام جتنے بھی مساکین ہیں ان کے جو ہیں وہ دل نشین ہیں، ان بے چین دلوں کے چین ہیں۔ میرے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ اگر ان کی شان کے اندر ان کی سیرت لکھنے شروع کی جائے تو یقین کریں، میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ جتنے بھی دنیا کے اندر درخت ہیں اگر ان کو قلم بنا لیا جائے، جتنے بھی اس کے پتے ہیں اگر ان کو ورق بنا لیا جائے، جتنے بھی سمندر ہیں دنیا کے اندر اگر ان کے پانی لے کر سیاہی بنا لی جائے، تو میرے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا ایک باب بھی پورا نہ ہوگا، کیونکہ میرے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العزت نے سراپا نور بنا کر بھیجا ہے۔ اللہ رب العزت نے جو ہے وہ اپنے نور سے پیارے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا کیا ہے۔ میرے محترم دوستو، جو میں آپ کو آج وظیفہ بتاؤں گا وہ وظیفہ جو ہے وہ کوئی عام وظیفہ نہیں، بلکہ اللہ رب العزت کے پیارے حبیب حضور پرنور شافع روز جزا نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو یہ بتایا ہے، جو کہ آپ کی جو پیاری بیٹی ہیں وہ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم کی زوجہ محترمہ ہے، اور حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی والدہ محترمہ ہے۔ اللہ رب العزت ان کے صدقے ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرمائے۔ میرے محترم دوستو، جو میں وظیفہ بتا رہا ہوں اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جب بھی آپ دعا مانگیں، دعا مانگنے سے پہلے جو ہے وہ آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ جو ہیں چار کلمات جو ہیں یہ لازمی دہرائیں۔ جب بھی دعا مانگیں اس سے پہلے تین مرتبہ یہ چار کلمات جو ہیں وہ دہرائیں۔ وہ کلمات جو ہیں وہ یہ ہیں: یا اول الاولین، یا اول الاولین، یا آخر الآخرین، یا ذو القوۃ المتین، و یا راحم المساکین، و یا ارحم الراحمین۔ اول آخر ان میں جو ہے وہ درود پاک پڑھیں، لازمی پڑھیں۔ پھر سنیے یہی عمل، جب بھی آپ کبھی دعا مانگیں، دعا مانگنے وقت دعا مانگنے سے پہلے تین مرتبہ یہ کلمات دہرائیں۔ وہ کلمات کون سے ہیں؟ یا اول الاولین، یا آخر الآخرین، یا ذو القوۃ المتین، ویا راحم المساکین، ویا ارحم الراحمین۔ یہ وہ چار کلمات ہیں جو اللہ رب العزت کے پیارے حبیب حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بتائے تھے۔ جب آپ اپنی دعا کے اندر دعا سے پہلے جو ہے یہ تین کلمات پڑھیں گے، اللہ رب العزت جو ہے وہ آپ کے لیے ہر آپ کی دعا کو قبول کرے گا۔ وہ مقصد یہ کہ آپ کے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے جو ہے وہ رزق میں برکت ہو، جو گاہک ہیں وہ فراوانی ان کے بہت زیادہ آئیں، اللہ رب العزت وہ میرے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے، گھریلو پریشانیوں سے مجھے دور میرے سے دور فرمائے، جو بھی اینی ون آپ جو بھی دعا مانگنا چاہیں اس سے پہلے تین مرتبہ یہ عمل کریں، اللہ رب العزت جو ہے وہ آپ کی ہر دعا کو قبول کرے گا، اور اللہ رب العزت جو ہے وہ آپ کی ہر پریشانی کو دور کرے گا۔
میرے محترم دوستو، جو وظیفہ ہے وہ اس کے جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بتایا، اس کا کچھ پس منظر جو ہے، اس کا کچھ جو پیچھے واقعہ ہے وہ کچھ اس طرح کہا جاتا ہے کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو ہے وہ سرکار کی بارگاہ میں آتی ہیں، آ کر عرض کرتی ہیں، یا رسول اللہ، ایک ماہ ہو گیا ہے میں نے اپنے گھر میں چولہا نہیں جلایا، یعنی کہ میرے گھر کے اندر کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ تو میرے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر آپ کہتی ہیں تو میں آپ کے ساتھ پانچ بکریاں جو ہے وہ بھیج دیتا ہوں، مفہوم بیان کر رہا ہوں، یا اگر آپ چاہتی ہیں تو میں آپ کو ایک وظیفہ بتاتا ہوں، وہ وظیفے پر عمل کریں، آپ کی پریشانی اللہ دور فرما دے گا۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جو ہے وہ اس وظیفے کو جو ہے وہ اپنایا، اس وظیفے کو ترجیح دی، آپ نے یہ وظیفہ جو ہے وہ کیا، اللہ رب العزت نے اس وظیفے کی برکت سے جو ہے وہ آپ کے تمام پریشانیوں کو دور فرما دیا۔ میرے محترم دوستو، یہ بات یاد رکھیے گا کہ اللہ رب العزت نے جس انسان کو پیدا کیا ہے، انسانی زندگی کے اندر اتار چڑھاؤ جو ہے وہ آتا رہتا ہے، ہر بندے کے اندر ہر وقت جو ہے وہ سدا نہیں رہتا، ہر وقت جو ہے وہ ہمیشہ نہیں رہتا، بلکہ جو ہے وہ وقت کبھی کمی میں آتا ہے، کبھی زیادتی میں آتا ہے، یعنی کبھی بندے کے پاس جو ہے وہ رزق زیادہ ہوتا ہے، کبھی کم ہوتا ہے، کبھی بیماری جو ہے وہ شدت کے ساتھ ہوتی ہے، کبھی بیماری جو ہے وہ شدت میں کمی ہوتی ہے۔ تو ہر حال میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے صبر کی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر حال میں جو ہے وہ صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرما دیا کہ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ رب العزت جو ہے وہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یہ وظیفہ میں کوئی آپ کو عام وظیفہ نہیں بتا رہا، یہ بلکہ میں آپ کو اس شخصیت کے بتائے ہوئے کا وظیفہ بتا رہا ہوں، جو کہ جس کو اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے اندر وعدہ فرما دیا کہ یہ جو نبی ہے یہ تمہاری مرضوں کے لیے بھی جو ہے یہ شفا ہے، ان کا جھوٹا جو ہے وہ بھی پاک ہے، ان کے جو ہے وہ لعاب دہن میں جو ہے وہ شفا ہے، ان کے پسینے سے جو ہے وہ خوشبو آتی ہے، ان کے جو ہے وہ ہر جسم کے حصے سے جو ہے وہ نور نکلتا ہے۔ تو اللہ رب العزت کی قسم، اگر یہ وظیفہ جو ہے وہ آپ میں سے کوئی بھی جو ہے وہ دل جوئی کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ اور محبت کے ساتھ اس وظیفے کو کرے گا، اللہ رب العزت جو ہے وہ اس کی ہر پریشانی کو جو ہے وہ دور فرما دے گا۔ میرے محترم دوستو، وہ وظیفہ میں آپ کو ایک مرتبہ پھر بتاتا چلوں، وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ دعا مانگیں، اول آخر درود پاک پڑھنے کے ساتھ جو ہے وہ تین مرتبہ یہ کلمات کہیں، وہ کلمات جو ہیں وہ یہ ہیں، یا اول الاولین، یا آخر الآخرین، یا ذو القوۃ المتین، ویا راحم المساکین، ویا ارحم الراحمین۔ یہ وہ چار کلمات ہیں، جب بھی آپ کو کوئی پریشانی ہو، آپ جو ہیں وہ کوئی بھی مسئلہ ہو جو نہیں حل ہو رہا، آپ اس عمل کو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے پڑھتے رہیے، انشاءاللہ اس کے آپ کو جو ہے وہ بہت ہی جو ہے وہ برکات، بہت ہی جو ہے وہ فضیلت جو ہے وہ آپ پر ظاہر ہوگی، اس کی برکت سے جو ہے وہ اللہ رب العزت آپ کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے گا، آپ کے رزق کے اندر جو ہے وہ برکتیں عطا فرمائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے گاہک جو ہیں وہ ان میں زیادتی ہو، اللہ رب العزت جو ہے وہ ہمارے گاہکوں کے اندر بھی برکتیں عطا فرمائے، تاکہ ہمارے پاس زیادہ سے زیادہ گاہک آئیں، اللہ رب العزت جو ہے وہ ہمیں زیادہ رزق دے، تاکہ ہم جو ہے وہ غریبوں کی مدد کر سکیں، اللہ کی راہ میں زیادہ دے سکیں۔ تو آپ جو ہیں اس وظیفے کی کثرت کریں، انشاءاللہ اللہ رب العزت جو ہے وہ آپ کے جو ہے وہ کاروبار میں، گاہکوں میں، گھریلو پریشانیوں میں، ہر معاملات میں اللہ رب العزت جو ہے وہ آپ کی جو ہے وہ مدد فرمائے گا، اللہ رب العزت جو ہے وہ آپ کے تمام پریشانیوں کو دور فرمائے گا۔ میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، یا رب باری تعالیٰ، جو شخص بھی دل جوئی کے ساتھ اس وظیفے کو کرے، اللہ رب العزت کے پیارے حبیب حضور پر نور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا واسطہ ہم سب کی تمام پریشانیوں کو، ہم سب کے کاروبار میں، رزق میں، عزت میں، آبرو میں حفاظت فرما، اور اپنے فضل و کرم سے ہم سب کے تمام جو نیک جائز دعائیں ہیں اس کو قبول فرما۔ آخر میں میں آپ کو ایک مرتبہ پھر وظیفہ بتاتا ہوں، سنیے گا، وہ وظیفہ چار کلمات ہیں، اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، وہ یہ ہیں، یا اول الاولین، یا آخر الآخرین، یا ذا القوۃ المتین، و یا راحم المساکین،
وَيَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ، یہ چار کلمات آپ پڑھیں، اللہ رب العزت جو ہے وہ ان کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے گا۔ مجھ بندے کو بھی جو ہے وہ اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھا گئے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے اپنے دوستوں کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کریں، اور جو ہے وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ جو ہے وہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھیں۔ آخر میں اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔